Pakistan to exercise restraint to avoid a perilous nuclear arms race. Apparently prepared to offer some considerable incentives if Pakistan would just say no. گزشتہ دنوں بھارت نے جو ایٹمی تجربات کیے آج ہم نے اس کا حساب بھی چکا دیا ہے اور 5 کامیاب ایٹمی تجربات کیے ہیں. یاد ہے وہ جذبہ جو ہم نے جگایا تھا بنا کے ایٹمی قوت دشمن کو ہلایا تھا. جب تک مجھے رب نے ہمت دی توفیق دی میں خادم بن کر آپ کی خدمت کرتا رہوں گا.